نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الأذان باب نمبر 72 سجدے کے لیے اللہ اکبر کہتا ہوا جھکے کل کے سبق میں ہم نے قیام کے بعد رکوع کی کیفیت پر بات کی اور مختلف احادیث اور سنت کے واقعوں سے ہم نے یہ دیکھا کہ رکوع کی ادائیگی اس کی کیفیت اس کا پوزیشن اس کا پوسچر اعضاء کی حالت اور تسبیح نگاہ وہ ساری باتوں پر ہم نے وضاحت سے بات کی آج بنیادی طور پر آج کے سبق میں ہم سجدے کے حوالے سے بات کریں گے اور یہاں پر آغاز میں اس باب میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ سجدے میں جانے سے پہلے اللہ اکبر یعنی تکبیر کہی جائے گی یہ سجدے کے آغاز اور قومہ اور سجدے کے درمیان الگ کرنے والا کلمہ اللہ اکبر یہ تکبیر کا کلمہ ہے جس سے سجدے کے آغاز کا اظہار ہوتا ہے قولی طور پر با جماعت نماز کے اندر امام کے حوالے سے بھی حدیث نمبر 462 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے یہ بات ہم نے کل بھی کی تو سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک الحمد کہتے اور بعض لوگوں نے ان کے لیے بعض لوگوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کا نام لے کر دعا کرتے ہوئے فرماتے اے اللہ ولید بن ولید سلمہ بن حشام عیاش بن ربیہ اور کمزور مسلمانوں کو کفار کے ظلم سے نجات دے اے اللہ قبیلہ مضر پر اپنی گرفت سخت کر دے اور انہیں قحط سالی میں مبتلا کر دے جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے عہد میں قحط پڑا تھا اس زمانے میں اہل مشرق سے قبیلہ مضر کے لوگ آپ کے دشمن تھے گویا ایک تو سجدے کے حوالے سے باب میں پتا چلا اور دوسرا رکوع سے اٹھتے وقت کل جو ہم نے بات کی تھی ہمیں نے اختتام میں اسی حدیث کے حوالے سے بات کی تھی کہ آپ جب رکوع سے اٹھتے تھے تو آپ سمع اللہ لمن حمدہ یعنی تسمیح اور تحمید دونوں کے طریقہ کار امام کے طور پر آپ جو ہیں وہ پکارتے تھے اور اس کے بعد یہاں پر کیا ہے قنوت رکوع کے بعد جب آپ قنوت ادا کرتے تھے تو ہاتھ اٹھا کر ان دونوں کلمات کے بعد یعنی اللہ کی حمد اللہ کی ثنا حمدن کثیرن مبارکن طیبن فی یہ سارے حمد و ثنا کے کلمات پکارنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کی شکل میں قنوت پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور کل کے سبق کے بالکل اختتام میں آپ کو میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ قنوت جب رکوع میں پڑھا قیام میں پڑھا جاتا ہے اور جب رکوع کے بعد پڑھا جاتا ہے تو اس کی کیفیتوں میں کیا فرق موجود ہے پھر اگر دہرا لیجئے قیام میں پڑھے جانے والا رکوع سورہ فاتحہ سورہ اخلاص کے بعد تکبیر پکارنے کے بعد ہاتھ باندھ کے پڑھا جاتا ہے اور اس میں صرف قنوت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں قنوت ثابت ہیں وہی پڑھی جاتی ہیں اس کے علاوہ اور کوئی دعا نہیں مانگی جاتی لیکن اس کے برعکس جب رکوع کے بعد قنوت پڑھا جاتا ہے تو رکوع سے اٹھنے کے بعد حمد و ثنا اللہ کی پاکی بڑائی کثرت سے بیان کرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کے قنوت کی دعا پڑھی جاتی ہے
اس میں مسنون قنوت کی دعائیں پڑھی جاتی ہیں قنوت نازلہ بھی پڑھا جا سکتا ہے اور نام لے کر دعا یا بددعا کا طریقہ بھی اپنایا جا سکتا ہے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ کچھ مسلمان تھے وہ ایک کافر قبیلے کے پاس قیدی تھے ان کو اذیتوں اور عقوبتوں کا ظلم اور زیادتی کا شکار کیا جاتا تھا آپ نے کافروں پر لعنت کی دعا کی بددعا کی اور مسلمانوں کے لیے ان کی نجات ان کی آسانی اور سہولت کی دعا فرمائی تو یہ گویا قنوت کا طریقہ رکوع کے بعد باب نمبر 77 سجدے کی فضیلت سجدہ اور سجدے کا روٹ ورڈ سین جیم دال سجدہ کا مطلب ہے جھک جانا جسے انگلیش میں ہم کہتے ہیں to bow down سجدہ خالصتاً اللہ سبحانہ وتعالی کا حق ہے اللہ کے علاوہ ایک انسان کو صاحب اختیار مخلوقات جن اور انس جن کو پیدا ہی اللہ کی عبادت کے لیے کیا گیا اللہ سبحانہ تعالی کے علاوہ سجدہ کرنا اور کسی کے سامنے جائز نہیں ہے سورہ یوسف علیہ السلام میں برادران یوسف کا حضرت یوسف علیہ السلام جب ان کا پتہ چلا کہ یہ بھائی ہیں اور وہ بادشاہ تھے اور وہ تخت پر تشریف فرما تھے تو ان کے سامنے برادران یوسف کا سجدے کا تذکرہ ہے یہ سجدہ تحریمی ہے تعظیمی ہے اور یہ صرف عزت کے لیے ہلکا سا سر کا جھکانا اور باو ڈاؤن کرنے کا تذکرہ ہے اور قرآن میں یہاں سے انسان کا کسی انسان کو یا کسی غیر اللہ کو سجدہ کرنا اس کا کوئی تصور قرآن و حدیث میں موجود نہیں ہے سجدہ صرف اور صرف اللہ واحد کا حق ہے غیر اللہ کو چاہے وہ بت ہیں سورج چاند ستارے ہیں وہ آگ ہیں کوئی انسان ہے کوئی قبریں ہیں غیر اللہ کو کیا جانے والا سجدہ شرک ہے ان الشرک لظلم عظیم بدترین شرک اور سب سے بڑا ظلم کیا ہے اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا اور سجدے میں اللہ کے اس حق میں کسی اور کو شریک کرنا یہ اللہ کی ذات میں اللہ کے صفات میں اللہ کے اختیارات میں جامع طور پر اللہ کی عبادات میں شرک ہے اللہ کی ذات صفات اختیارات اور اللہ کی عبادات میں ایک پورے مکمل طریقے سے شرک ہے اگر اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کیا گیا سجدہ ایک انتہائی افضل عمل ہے ایک انتہائی بہترین حالت ہے ایک بندے کے لیے بندگی کے اظہار کا بہترین طریقہ ہے مراسم عبودیت میں ایک بہترین عبادت کی حالت ہے سجدہ وہ عمل ہے جو ایک بہت ہی اہم عبادت کے ساتھ ایک بہترین تربیت کرنے والا عمل ہے سجدہ تربیت کرتا ہے راسخ کرتا ہے ایک کلمہ گو کے دل میں عقیدہ توحید کی توحید کو راسخ کر کے شرک کو اکھاڑنے کا عمل یہ ہے تربیت سجدے کی ہے ذات واحد عبادت کے لائق زبان اور دل کی شہادت کے لائق اسی کے ہے فرما اطاعت کے لائق اسی کی ہے سرکار عبادت کے لائق لگاؤ تو لاؤ اس سے اپنی لگاؤ جھکاؤ تو سر اس کے آگے جھکاؤ یہ ہے عقیدہ توحید جو ایک سجدہ کرنے والا سجدے کے عمل سے وہ تربیت پاتا ہے تو لہذا ہے ذات واحد اس ایک ذات کے آگے سجدہ کرنا اور وہ جو کہا گیا وہ ایک سجدہ جو تجھ پہ ہے گرا ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات ایک رب کے آگے جب بندہ جھک جاتا ہے تو عملی تربیت جسمانی اظہار ہے جسمانی اعتراف ہے جسمانی اعلان ہے اور عملی تربیت ہے اس ایک رب واحد کی اطاعت کی بندگی کی اس ایک کے علاوہ لا الہ الا اللہ اس کے علاوہ میں نہ کسی کی عبادت کروں گا نہ کسی کی بندگی کروں گا نہ کسی کی اطاعت کروں گا نہ کسی کے آگے جھکوں گا
یہ ہے وہ سجدہ جو عملی تربیت دیتا ہے کہ میں اللہ کے آگے جسمانی ہی نہیں عملی طریقے سے جھکوں گا، بدنی ہی نہیں عبادت میں اور اطاعت میں بھی سر تسلیم خم کروں گا۔ یہ رکوع اور سجود دونوں کی تربیت ہے، اور صرف جھکوں گا، صرف سر تسلیم خم کروں گا تو اس اللہ اور اس کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کروں گا۔ یہ ہے تربیت اس واحد رب کی بندگی کی، اور اس کے علاوہ کسی اور کے آگے نہیں جھکوں گا۔ وہ جو کہا گیا نا کہ تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ تن تیرا نہ من، پانی پانی کر گئی کلندر کی یہ بات، تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من۔ تو واقعی جب اللہ کے علاوہ غیر اللہ کے آگے بندہ جسمانی طور پر جھکتا ہے یا عملی طور پر کسی اور کے آگے، اپنی برادری کے آگے سر تسلیم خم کرتا ہے، اپنے گھر والوں کے آگے، اپنے ازواج کے آگے، اپنی اولادوں کے سامنے پیئر پریشر میں آ کے ان کے سامنے جھک کے ان کی تسلیم کر لیتا ہے، تو پھر تن من دھن خوشیاں غمیاں لباس اوڑھنا پہننا پھر اپنا نہیں رہا کرتا۔ تو یہ ہے تربیت سجدے کی۔ عقیدہ توحید کو راسخ کرتا ہے، شرک کو بنیاد اور جڑ سے اکھیڑنے کی تربیت کرتا ہے، اللہ کی بندگی اور اطاعت کا سلیقہ ادب طریقہ سکھاتا ہے، اور اللہ کی بندگی اور اطاعت کو دل میں راسخ کر کے جماتا ہے۔ یہ سجدہ سکھاتا ہے کہ جس کے آگے جھک رہے ہو جسمانی طور پہ عملی طور پہ بھی اسی کے آگے جھکو، اور اس کے آگے جھکو، ایک تو اس ہی کے آگے جھکو اور دوسرا اس کے آگے جھکو۔ اور پھر سجدہ زمین پہ، جب سجدہ کرنے والا اپنی ناک اور اپنی پیشانی، یہ کیا ہے؟ یہ جسم کے وہ اعضاء ہیں جو اس کی عزت کے عضو ہیں، اس کی پہچان، اس کے تفاخر، اس کی عزت کے یہ دو عضو، ان کو جب پیشانی کو زمین پہ رکھ دیتا ہے، اپنی ناک کو زمین پہ رکھ دیتا ہے، تو یہ کیا کرتا ہے؟ عاجزی۔ سجدے کی اگلی تربیت انکساری، عاجزی، جو بندگی کا لازم سلیقہ ہے۔ تکبر نکال کے کیسے نکالتا ہے؟ اللہ کی کبریائی کا اعتراف، جس رب کی کبریائی کا اعتراف کرنے کے لیے بندہ جھکتا ہے، اس کی کبریائی جب دل میں سماتی ہے سجدے کے بعد، تو پھر اپنی عاجزی اور انکساری کا طریقہ آ جاتا ہے۔ یہ ہے وہ سجدے کی تربیت ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ سراہی سرنگو ہو کر بھرا کرتی ہے پیمانہ، یہ وہ سرنگو ہونا، یہ جھکنا، یہ اعمال صالحہ کے پیمانے کو بھرنے کا ذریعہ بھی بن جاتی ہے، اپنی ذات کو مٹانے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ ارے ذات مٹ گئی نا جب پیشانی زمین پہ ٹیک دی کسی کے آگے، اللہ کے آگے جب اپنی پیشانی، اپنا ناک رکھ دیا زمین پر، تو ذات کی نفی ہو گئی۔ یہ تکبر کی نفی، وہ جو کہا گیا مٹا دیں اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ، چاہے کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے، اگر اعمال کی کھیتیاں اور گل و گلزار نکالنا چاہتے ہیں تو یہ سجدے انشاءاللہ اس میں معاون ہوں گے۔ یہ ہے وہ سجدے کی اسینشل تربیت۔ اس لیے سجدے کو ایک افضل عمل کہا گیا ہے۔ سجدے کی فضیلتیں کیا ہیں؟ سجدے کے کچھ فضائل احادیث کے حوالے سے، سنت کے واقعات کے حوالے سے، حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، میرا بندہ میرے قریب ترین اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے۔ میرا بندہ قریب ترین مجھ سے اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہے۔ اور آپ نے پھر تاکید فرمایا، جب تم سجدے کی حالت میں پھر قریب ترین ہو تو پھر تم کیا کرو؟ اکثر دعا، پھر دعا میں کثرت کرو۔ ارے قربِ الٰہی مل رہا ہے تمہیں اس حالت میں، تو لہٰذا اس میں دعاؤں کی کثرت کیا کرو۔ حدیث قدسی کہ میرا بندہ قریب ترین اس وقت ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہے، اور تاکید رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ پھر اس حالت میں دعاؤں میں کثرت کیا کرو۔ گویا دو فضائل پتہ چل گئے، ایک تو یہ کہ سجدہ قربِ الٰہی کا ذریعہ ہے، بندے کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے یہ سجدہ، بندہ اللہ کے قریب ترین ہو جاتا ہے۔ گویا پھر بندہ اللہ کے قریب کب ہوتا ہے؟ جب وہ بندگی کے کمال تک پہنچتا ہے، جب وہ عبادت کے حسن تک پہنچتا ہے، اور جب عاجزی کی حد کو چھو جاتا ہے، تب وہ بندہ اپنے رب کا مقرب بن جاتا ہے۔ اللہم اجعلنا منہم۔ اور دوسری فضیلت اسی حدیث سے پتہ چل رہی ہے کہ سجدے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اسی لیے آپ نے تاکید فرمائی کہ دعائیں سجدے میں قصیر کیا کرو، اور آپ نے ہمیں سکھائی بھی بہت سی دعائیں۔
انشاءاللہ آگے دعاوں پر بات بھی ہوتی ہے. سجدے کی دعائیں وہ پانچ مسنون دعائیں جو نماز کے سجدوں میں کی جائیں گی, اس میں تسبیحات بھی ہیں اور ان میں دعائیں بھی ہیں. بخشش کی دعا ہے بنیادی طور پر. نماز کے سجدوں میں ان کے علاوہ اور کچھ نہیں مانگا جائے گا. وہ جو پانچ تسبیحات اور دعائیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں, ان پانچ کے علاوہ نماز فرض سنت نفل نماز کے سجدوں میں ان پانچ کے علاوہ اور کوئی کلمہ نہیں پڑھا جائے گا. اور دوسری بات, نماز کے علاوہ سجدوں میں اپنی زبان میں بھی دعائیں مانگی جا سکتی ہیں, مسنون دعائیں بھی مانگی جا سکتی ہیں, لیکن قرآنی دعائیں نہیں مانگی جائیں گی. کیوں؟ کیسے پتا چلا؟ دلیل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا, مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا ہے. گویا قرآن کی دعائیں, رب زدنی علما, یہ کیا ہے؟ قرآن کی دعا. رب اغفر وارحم, قرآن کی دعا. ربی نیلما انزلتا الیا من خیر فقیر, یہ ربی اور ربنا والی دعائیں اکثر قرآنی دعائیں ہیں. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, یہ سب قرآنی دعائیں سجدے میں نہیں پڑھی جائیں گی. غیر نماز کے سجدوں میں مسنون دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں اور اپنی زبان میں دعا کی جا سکتی ہے. اپنی حاجتیں عربی میں بھی بیان کی جا سکتی ہیں, انگریزی میں, اردو میں, کسی زبان میں, لیکن قرآنی دعا غیر نماز کے سجدوں میں نہیں پڑھی جائے گی. تو گویا یہ سجدے کی دوسری فضیلت, قرب الہی پہلی, دعاؤں کی قبولیت دوسری. سجدے کی اگلی فضیلت, حدیث کا ایک واقعہ آتا ہے اور واقعے سے لبے لباب جو ظاہر ہوگا کہ سجدے اور سجدوں کی کثرت قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا ذریعہ بھی بنے گی. حضرت ربیعہ بن کعب کا واقعہ, خود ساختہ خادم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ کے حجرے مبارک کے ساتھ ٹیک لگا کے آپ کی پکار کا انتظار کرتے تھے, اور اکثر موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فجر کی نماز کے لیے وضو کا پانی فراہم کرتے تھے. ایک دن وضو کا پانی لاتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کروا رہے ہیں, آپ نے خوش ہو کر کہا, ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو؟ ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے سوچا میرا اس وقت نہ کوئی گھر ہے, نہ میرے پاس مال ہے, نہ گھر ہے, نہ مال ہے, نہ جائیداد ہے, نہ میرے نکاح میں کوئی عورت ہے, چاہوں تو ان میں سے کوئی مانگ لوں. پھر کہتے ہیں کہ میرے نفس نے, نفس لوامہ موجود ہے نا, کہتے ہیں کہ میرے نفس نے مجھے ملامت کی اور میرے نفس نے مجھے سکھایا اور سمجھایا کہ ربیعہ یہ عارضی دنیا کی عارضی چیزیں کیا مانگے گا, یعنی مانگے گا تو تھوڑی سی دیر کے لیے تو ملنی ہے, ربیعہ یہ عارضی دنیا کی عارضی چیزیں کیا مانگے گا؟ اور پھر میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجئے کہ مجھے جنت میں آپ کی معیت مل جائے, آپ کا ساتھ مل جائے. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا, ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. گویا سجدے اور سجدوں کی کثرت جہاں قرب الہی کا ذریعہ ہے, وہاں ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا بھی ذریعہ ہے. ہاں جی, سجدوں کی اگلی فضیلت, ایک تو ہم آگے حدیث پڑھیں گے اس سے فضیلت نظر آئے گی, پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن سجدے کے اعضاء چمکیں گے. تعرفہم بسیماہم, تم ان کو ان کے نشانوں سے پہچانتے ہو. دنیا میں بھی سجدوں کے آثار وہ محراب کی شکل میں نظر آتی ہے, کسی نمازی کی علامت اور پہچان بن جاتی ہے, لیکن قیامت کے دن یہ سجدوں کے اعضاء کی بنیاد پر ہمیں کچھ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ وضو کے اعضاء کے چمکنے اور سجدوں کے اعضاء کی بنیاد پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے نمازیوں کو پہچانیں گے. اور جس کو آپ نے پہچانا وہ کون سی دو نعمتوں سے فیض یاب ہوگا؟ حوض کوثر کا پانی اور شفاعت محش, شفاعت شافی رسول صلی اللہ علیہ وسلم, شافی محشر کی شفاعت اور حوض کوثر کے پانی سے فیض یاب ہوگا. تو یہ سجدوں کے اعضاء, اسی طرح وہ زمین جس پر سجدہ کیا جائے گا, وہ زمین جس پر پیشانیوں نے سجدے کے اثرات چھوڑے ہوں گے. ان نحنو نکتب ما قدموا و آثارہم, آثار پرنٹس ریکارڈ کیے جانے. تو سجدے میں
پیشانیوں نے اور سجدے کے ساتھ آزان نے جو امپریشنز اور آثار ریکارڈ کیے ہوں گے وہ زمین سجدہ کرنے والوں کے حق میں گواہی دے گی. تو لہٰذا قرب الٰہی, قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ, دعاؤں کی قبولیت کی حالت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں پہچان کا ذریعہ اور وسیلہ اور سبب, حوض کوثر اور شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اور سبب, اور پھر جب گواہیاں لی جائیں گی تو زمین جہاں پر سجدے کیے ہوں گے وہ زمین گواہی دے گی. جس جگہ نماز کا وقت آ جائے وہاں پہ پیشانی سجدے کے لیے جھکا دیا کریں. کہیں پہ ہیں, سفر میں ہیں, خزر میں ہیں, بازار میں ہیں, کہیں پر ہیں, ارے وہ سب زمینیں انشاءاللہ گواہی دیں گی. اللہ میری اور آپ کے لیے کثیر گواہیاں زمین کی موجود ہو جائیں, اور اللہ وہ گواہیاں ہمارے حق میں قبول بھی ہو جائیں. اللہ ہمارے سجدوں میں ہمیں خشوع, خضوع, اطمینان, وقار, جماؤ اور ایسا خوبصورت اعتدال عطا فرما کہ وہ زمین ہمارے حق میں بہترین گواہی دینے والی زمین بن جائے. وہ زمین جس پر سجدہ کیا جاتا ہے اس کو عربی میں کیا کہا جاتا ہے؟ مسجد. سجدہ کرنے کی جگہ, اسم ظرف مقام ہے یہ, سجدہ کرنے کی جگہ. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں فرمایا, اس نے میں نے آپ کو غزوہ تبوک کے حوالے سے بتایا تھا کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے پانچ باتوں میں دوسرے انبیاء پر فضیلت دی گئی تھی. ان میں سے ایک فضیلت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا ساریر ہوئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا ہے. ساریر ہوئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنا دیا گیا, سجدوں کی فضیلت اتنی, اور پھر ساری روح زمین امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سجدہ گاہ ہے, تم جہاں چاہو سجدہ کر دو. اور حدیث میں اضافہ ایک اور جگہ موجود ہے سوائے حمام کے اور قبرستان کے. قبرستان پر اور حمام میں ناپاکی کی وجہ سے اور قبرستان میں اس کی شرک کی نجاست کی وجہ سے سجدہ نہ منع ہے. قبروں کے اوپر سجدہ کرنا شرک ہے, قبرستان میں شرک کرنا اور قبروں کے اوپر یہ شرک کا عمل کرنا یہ منع ہے. یہ دو علاقے وہ ہیں جہاں پر سجدہ نہیں کیا جائے گا, ایک میں طہارت اور ناپاکی اور غلاظت کی وجہ سے, اور دوسرے میں شرک کی گندگی کی وجہ سے, شرک کی نجاست کی بنیاد پر. تو لہٰذا تمام روئے زمین جو ہے وہ سجدہ کا بنا دی گئی ہے. ہر جگہ کسی گھاس پر, کسی زمین پر, کسی جسم کے زمین کے ٹکڑے پر سجدہ کیا جا سکتا ہے اور نماز ادا کی جا سکتی ہے. اور اس حدیث میں دیکھیں ایک بہت خوبصورت فضیلت آئے گی کہ اللہ سبحانہ وتعالی سجدے کے اعضاء پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتے ہیں. اللہ نے جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے سجدے کے اعضاء کو جلانا, اور وہ سجدے کے اعضاء کو جہنم کی آگ نہیں کھا پائے گی, چاہے وہ جہنمی کا باقی سارا جسم جل جائے گا لیکن سجدے کے اعضاء نہیں جلیں گے. اور پھر انہی کے نہ جلنے کی بنیاد پر ایسے سجدہ ریز ہونے والوں کو جہنم سے اللہ کے حکم کی بنیاد پر فرشتے پہچان کر, ان کے سجدوں کی وجہ سے پہچان کر ان کو جہنم سے نکالنے کا ذریعہ بنیں گے. گویا سجدہ وہ عمل ہے جو جہنم کی آگ کو اس پہ حرام کر دے گا. سجدہ وہ عمل ہے جو خروج من النار کا ذریعہ بن جائے گا. اللہ ہمیں کثرت سے سجود اور رکوع کی توفیق عطا فرما. ہاں جی, تو ایک فضیلت دیکھ لیجئے, طویل حدیث ہے, ساتھ کے ساتھ پڑھتے جائیں گے اور رسول جو ہے وہ دیکھتے چلے جائیں گے. حدیث نمبر 463, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لوگوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہم روز قیامت اپنے پروردگار کو دیکھیں گے؟ یہ بات میں آپ لوگوں کو بہت دفعہ کہتی ہوں کہ یہ محسوس کیا کریں کہ کسی کا سوال جو ہے نا وہ اس کے ذہن کی عکاسی کرتا ہے. ہمیشہ کوسچن آپ پوچھنے والے بندے, اور یہ اپنی تعلیم اور اپنی تدریس کے دوران بھی ذہن نشین کیجیے گا, آپ کا طالب علم جب آپ سے کوئی سوال کرے تو آپ کو اس کے ذہن کی عکاسی ہو جائے گی. اس کی سوچ کیسی ہے, اس کے پیمانے کیسے ہیں, اس کی زندگی کے خیالات کیسے ہیں, اس کا فکر کیا ہے, اس کی محبت کے پیمانے کیسے ہیں. تو گویا سوالات کسی کی فکر, کسی کی خواہش, کسی کی آرزوؤں, کسی کی تمناؤں
اور ان بہت سے پیمانوں کی قصی اور غمازی کرتی ہیں. صحابہ اکرام کی فکر کیا ہم قیامت کے دن فکر آخرت ان کی فکر نظر آ رہی ہے, حب الہی ان کی محبت نظر آ رہی ہے, قرب الہی ان کا شوق نظر آ رہا ہے, دیدار الہی ان کی تمنا نظر آ رہی ہے. اللہ ایسے فکر, ایسے شوق, ایسی آرزوئیں, ایسی محبتیں اور ایسی تمنائیں عطا فرما دے. کہتے ہیں کیا ہم قیامت کے روز اپنے پروردگار کو دیکھ سکیں گے؟ آج ہمیں کن چیزوں کو دیکھنے کا شوق ہے؟ صحابہ اکرام کو کن چیزوں کو دیکھنے کا شوق ہے؟ اللہ ہمیں اپنے شوق کے پیمانوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا, کہتے ہیں کیا ہم اپنے پروردگار کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ شب بدر, یعنی جب چودھویں کا چاند ہے جس پر کوئی ابھر بھی نہ ہو, یعنی کوئی بادل نہ ہو, اسے دیکھنے میں تمہیں کوئی شک ہوتا ہے؟ آپ نے بہت ہی خوبصورت سی مثال کے ساتھ صحابہ اکرام کے سوال کا جواب دے دیا. آپ کو پتا ہے کہ جنتیوں کو جب ساری نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نواز دے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا نا, کیا تمہیں کچھ اور چاہیے؟ اور وہ کہیں گے کہ اللہ تو نے ہمیں سب کچھ نہیں دے دیا. تو پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دو انعامات دے گا جو جنتیوں کو سب سے زیادہ محبوب ہوں گی. ایک کیا؟ اپنی رضا کا پروانہ دے گا کہ اللہ ان سے کہے گا کہ جاؤ, اب میں تم سے راضی ہوں, اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. وہ مومن جس کے لیے دنیا قید خانہ بن گئی تھی محض اس لیے کہ اس کو کہیں سے آواز نہیں آتی تھی, اس کو کہیں سے پتہ نہیں چلتا تھا کہ میرا رب راضی ہے کہ نہیں, جب رب اس کا کہہ دے گا جاؤ میں تم سے راضی ہوں, وہ اپنی محبوب نیند کو توڑ کے اللہ کی رضا کے لیے اٹھتا تھا, وہ اپنی محبوب بھوک کو اللہ کی رضا کے لیے صبر کرتا تھا, وہ اپنی بہت سی آرزوؤں کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کرتا تھا, لیکن اس کو دنیا میں کہیں یقین نہیں آتا تھا کہ اللہ راضی ہے. جب جنت میں یہ انعام ملے گا کہ جاؤ میں تم سے راضی ہوں اور میں کبھی ناراض نہیں ہوں گا, تو یہ جنتیوں کا سب سے بڑا انعام ہوگا. اللہ ہمیں یہ انعام عطا فرما دے, اللہ اس انعام کا حریص بھی بنا دے, اللہ اس انعام کے لیے اپنا سب کچھ لگانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں راضی کر دے. اور دوسرا انعام اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اللہ اپنا پردہ ہٹائیں گے اور پھر ان کو اپنا دیدار عطا کریں گے. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ وہ انعام ہوگا جو جنتیوں کو اپنی جنت کی تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب ہوگا, دیدار الہی. کسی کو دن میں پانچ دفعہ, کسی کو دن میں ایک دفعہ, کسی کو ہفتے میں ایک دفعہ, کسی کو بس ایک ہی دفعہ. اللہم لا تجل منہم, اللہ اپنا قرب اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا فرما دینا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف یہ نہیں کہا کہ ہاں تم دیکھ سکو گے, بڑی خوبصورت مثال سے آپ نے بات, کتنی محبت ہے آپ کے انداز میں اور کتنا خوبصورت انداز ہے, اور آپ نے باتیں جب سمجھائی ہیں صحابہ اکرام کو تو مثالوں سے, اور مثالیں کہاں سے؟ کوئی بھی آپ حدیث میں جب مثال کوٹ کرتے ہیں تو کہیں دور کی کوڑیاں نہیں لے کے آتے, ہمیشہ پریکٹیکل ڈے ٹو ڈے لائف کی مثالیں اور روزمرہ زندگی کی وہ مثالیں جو ایک ان پڑھ, ایک جاہل, ایک پڑھے لکھے سب کو سمجھ آ جاتی ہیں. یہ اپنے درس کے لیے یہ ٹاپکس یاد رکھا کریں, جب زندگی کہ مسائل قرآن کے احکامات لوگوں کو سمجھائیں تو کوئی بڑی مافوق الفطرت سے مثالیں نہیں دینی ہے, ان کی زندگی میں سے, روزمرہ زندگی میں سے مثالیں دے کے ان کو قرآن کے احکامات کو ریلیٹ کر کے ان کو سمجھائیے گا. بہرحال آپ نے چاند کی مثال دی, اور چاند کی مثال کیوں دی؟ کیونکہ ایک تو چودھویں کے چاند کو دیکھنا بڑا سرور دینے والا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے, نظارہ بڑا خوبصورت ہے. چودھویں کا چاند, بدر کا چاند بڑا حسین ہوتا ہے, اس میں ایک عجیب سا اطمینان, ایک عجیب سا سکون. کیا خیال ہے وہ چودھویں کی رات کے اندر وہ ایک اطمینان کی کیفیت ہے؟ تو دیدار الہی پر وہی اطمینان اور کیفیت ہوگی. اور پھر چاند چودھویں کا حسین بھی بہت ہے, اور پھر اس کو دیکھنا آسان بھی بہت ہے, سورج کو دیکھنا مشکل ہے کیونکہ ظاہر ہے اس کی روشنی جو ہے وہ آنکھوں کو چندھیا دیتی ہے, آنکھیں جلنے لگتی ہیں اور دیکھنا ممکن نہیں ہوتا آسانی سے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی کہ تم اس کو آسانی سے دیکھو گے, اس کو دیکھنا تمہارے لیے کیف اور نشاط اور سرور کا ذریعہ بنتا ہے, اور پھر تمہارے لیے ایک بہت ہی حسین نظارے کا ذریعہ بھی ہے. تو لہٰذا آپ نے چاند کی مثال دی. صحابہ اکرام نے فرمایا
کہ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں آپ نے فرمایا تو کیا تم آفتاب کے دیکھنے میں شک کرتے ہیں جب اس پر کوئی اثر نہ ہو صحابہ اکرام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہرگز نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح تم اپنے پروردگار کو دیکھو گے قیامت کے دن جب لوگ اٹھائے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ آپ کو بہت سی احادیث میں اور واقعات میں نظر آتا ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کو قیامت کے دن کا نظارہ اور حالات اور اداد بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں کیوں؟ کیونکہ کسی چیز کے بارے میں فکر تبھی ہوگی جب اس کا علم اور آگہی ہوگا اللہ قرآن میں کہتے ہیں نا هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ کیا تمہارا خیال ہے کہ جاننے والے اور علم رکھنے والے اور نہ جاننے والے برابر ہیں تو وہ لوگ جن کے پاس قیامت کے دن کا علم ہے اس کی رودات کی کیفیت کو جانتے ہیں ان کے اندر فکر آخرت کی کیفیت ہوگی تو معاشرے میں اگر فکر آخرت پیدا کرنا چاہتے ہیں یا اپنے دل کے اندر اگر آخرت کا فکر پیدا کرنا چاہتے ہیں تو قیامت کی رودات کا علم قیامت کے واقعات کو جاننا سمجھنا سیکھنا اور ان کو یاد رکھنا ضروری ہے فکر آخرت کے حوالے سے لازم ہے بس اوقات بہت سے لوگ فکر آخرت سے بالکل بے بہرا ہیں کیونکہ قیامت کی رودات ہی نہیں معلوم قیامت کی ہیپننگز کا علم ہی نہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ علم یہ رودات یہ ہیپننگز بتاتے ہوئے نظر آتے ہیں تاکہ صحابہ اکرام میں فکر آخرت کا جذبہ مائل ہو تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لوگ اٹھائے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جو دنیا میں جس کی عبادت کرتا تھا وہ اسی کے پیچھے جائے گا یعنی جو جس کی پیروی کرتا تھا جو جس کی عبادت کرتا تھا وہ اسی کے ساتھ پیروی کرے گا وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا دنیا میں تو سب خلط ملط قیامت کے دن کیا ہوگا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ چھٹ کے الگ ہو جاؤ مجرموں سب اکٹھے نہیں رہیں گے یہاں تو سب رلا ملا ہے قیامت کے دن الگ ہو جاؤ جو جس کی عبادت کرے گا جو جس کی پوجا پاٹ کرے گا جو جس کی بندگی کرے گا جو جس کی اتباع کرے گا جو جس کو کاپی فالو آئیڈیلائز گلیمرائز کرے گا وہ اس کے گھڑے اس کے گروپ میں شامل کر دیا جائے گا بے نمازی کٹھے بدہدی کٹھے سورج کو پوجنے والے علیحدہ چاند ستاروں کو پوجنے والے علیحدہ قبروں کے پرستار علیحدہ شرک کرنے والے الگ تو جو چاند کو پوجتا ہے ان کا گروہ اور ان کا ٹولہ بنا دیا جائے گا جو سورج کی عبادت کرتا ہے ان کا گروہ اور ان کا ٹولہ مجرموں کا الگ کر دیا جائے گا تو یہ اللہ فرما رہے ہیں اس کے پیچھے جائے گا چنانکہ جو سورج کے ساتھ ہو جائے گا کوئی چاند کے پیچھے ہو لے گا کوئی بتوں اور شیاطین کے پیچھے چلے گا جو جس کی پیروی کرتا تھا جو جس کی اطاعت کرتا تھا جو جس کی بندگی کرتا تھا لمحہ فکر ہم سوچیں ہم کس کی عبادت کرتے ہیں الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہم کس کی بندگی کرتے ہیں کس کا اتباع کرتے ہیں کس کو کاپی فالو آئیڈلائز کرتے ہیں آج اس سالگرہ کی بات ہو رہی تھی اگر یہود حنود اور نصارہ کی طرح سالگرہ کے طریقے کو اپنانے والے کہیں ان کا گروہ اور کہیں ان کا دھڑا ان کے ساتھ نہ بن جائے جن کو وہ کاپی کرتے تھے یہ آج آپ کا ایک اور حوالہ ہو گیا پہلے ہم نے حدیث کے ایک بات کی تھی یہ دوسرا لوجک دیکھ لیجئے باقی اس امت کے مسلمان لوگ رہ جائیں گے دنیا باہر سارے بت پرست اور مشرک اور نافرمان تو الگ ہو جائیں گے نا لیکن صرف مسلمان رہ جائیں گے جن میں منافق بھی ہوں گے ان کے پاس اللہ تعالیٰ ایک نئی صورت میں تشریف لائے گا یعنی اپنی جو حقیقی حالت ہے نا اس کے علاوہ ایک اور حالت میں آئے گا اور فرمائے گا کہ میں تمہارا رب ہوں تو جس کو دنیا میں اللہ کی پہچان اس کی ذات اس کی صفات اس کی تمام حالتوں کی پہچان تھی اس کے پاس برہان تھی اللہ کی پہچان کی وہ عرض کریں گے ہم تجھے نہیں پہچانتے ہم اسی جگہ کھڑے رہیں گے جب ہمارا رب ہمارے پاس آئے گا تو ہم اسے پہچان لیں گے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے پاس اپنی اصلی شکل و صورت میں جلوہ گر ہوں گے فرمائے گا کہ میں تمہارا رب ہوں تو وہ کہیں گے ہاں تو ہمارا رب ہے پھر اللہ تعالیٰ انہیں بلائے گا یہ ہے اللہ کی پہچان کی اہمیت اللہ کی ذات اس کی صفات اس کے اختیارات اس کی عبادات کو اس کے صحیح کیفیت میں پہچاننا اتنا اہم ہے کہ یہی قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنے گا جو نہیں پہچانے گے دنیا میں وہ قیامت کے دن بھی پہچاننے سے قیامت کے دن بھی پہچاننے سے محروم رہ جائیں گے اللہ ہمیں اپنی پہچان عطا فرما دے تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں بلائے گا اس وقت جہنم کی پشت پر پل رکھ دیا جائے گا
جہنم کی پشت پر ایک پل کون سا پل پل صراط رکھ دیا جائے گا یہ کب ہوگا ہمیں حدیث اور قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ جب سب لوگوں کا حساب کتاب ہو جائے گا اور لوگوں کو ان کے اعمال نامے ان کے سیدھے یا ان کے دائیں ہاتھ یا بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے تو اس کے بعد جن کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامے ملے ہیں یا جن کو بائیں میں ملے بائیں والوں کو بھی جبرن اٹھا کے جہنم میں نہیں پھینکا جائے گا سب لوگوں کو اعمال نامے دینے کے بعد پل صراط پہ سے گزارا جائے گا اور یہ پل صراط پہ سے گزرنا ہی ان کے جنت اور ان کے جہنم کا فیصلے کا ذریعہ بن جائے گا قرآن میں آتا نا کہ کوئی شخص ایسا نہیں جس کو جو وارد نہ ہو اس پل صراط پر یعنی جہنم پہ سے سب کو وارد ہونا ہوگا تو جہنم پہ سے سب کو جو وارد ہونا ہوگا وہ کس پر سے ہوگا وہ اس پل صراط پہ سے سب کو گزرنا ہو قرآن میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کوئی شخص ایسا نہیں جو جہنم پر وارد نہ ہو سب کو جہنم پر وارد ہونا ہوگا اور یہ جہنم کا ورود کیسا ہوگا کہ سب کو اعمال نامے ملنے کے بعد اس پل صراط پہ سے گزر کے جانا ہوگا جو جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا یہ پل صراط کیسا ہے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے یہ بال سے زیادہ باریک ہوگا اور تلوار سے زیادہ اس کی دھار تیز ہوگی اور ہمیں قرآن و حدیث کے مختلف حوالہ جات سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ لوگ اپنے اعمال اور اپنے نور کی کیفیت کے حوالے سے اس پل صراط پہ سے وارد تو سب ہی ہوں گے لیکن گزرنے کی کیفیت اور حالات اور سپیڈ اور کنوینئنس سب کا فرق ہوگا کچھ لوگ برق رفتاری سے بجلی کی رفتار پہ سے اس سے گزر جائیں گے کچھ تیز سواریوں کی کیفیت میں دوڑتے ہوئے لپکتے ہوئے اچھلتے ہوئے آرامی سے گزر جائیں گے اور کچھ لوگ آہستہ آہستہ چلتے گھسٹتے ہوئے منافق کے لیے مومن کے لیے نور ہوگا یسعا بین ایدیہم اس کے آگے آگے نور دوڑ رہا ہوگا اور اس کے دائیں جانب نور دوڑ رہا ہوگا دائیں جانب کیوں کیونکہ وہ اعمال نامہ جو مومن نے اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑا ہوگا وہ اس کے نور کا ذریعہ بنے گا اور یہی موقع ہے کہ لوگ دعا کریں گے ربنا اتمم لنا نورنا کہ اللہ یہ پل صراط کو عبور کرنے کے لیے ہمارا نور کامل کر دینا اس کو پورا کر دینا یہ ہاف وے تھرو ختم نہ ہو جائے منافق کا نور اس کے پاؤں کے انگوٹھے میں ہوگا اور وہ ٹمٹما رہا ہوگا اور کچھ لوگ جو ہیں وہ منہ کے بل گھسٹ گھسٹ کے آ رہے ہوں گے تو آپ نے یہی بتایا کہ جہنم کے پشت پر پل رکھ دیا جائے گا سب سے پہلے میں اپنی امت کے ساتھ اس پل پر گزروں گا ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ تمام مخلوق اور تمام انسانیت میں سے سب سے پہلے حساب کس کا ہوگا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا باقی انبیاء کی امتوں کا حساب مؤخر کیا جائے گا سب سے پہلے حساب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ہوگا اور حدیث یہ بھی بتاتی ہے کہ جتنے لوگوں نے جنت میں داخل ہونا ہے وہ زوال کے وقت سے یعنی دوپہر کے وقت سے پہلے پہلے جنت میں داخل ہوں گے وہ وہاں پہ دوپہر کا کھانا تناول کریں گے اور وہ وہاں پر کیلولا کریں گے گویا جنتیوں کا حساب کتاب زوال سے پہلے پہلے ہو جائے گا اور سب سے پہلا حساب امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوگا کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلے آپ نے فرمایا میں حاشر ہوں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سور کے بعد اٹھایا جائے گا اور سب سے پہلے میدان حشر میں آپ اپنے حوض پر وارد ہوں گے امت کا حساب بھی سب سے پہلے امت پل صراط پہ بھی سب سے پہلے گزرے گی آپ نے فرمایا کہ میں سب سے پہلے اپنی امت کے ساتھ اس پل پر سے گزروں گا اس روز رسولوں کے علاوہ کسی کو یارہ کلام نہیں ہوگا یعنی کوئی نہیں بات کر سکے گا صرف رسول بات کریں گے اور وہ بھی کیا کہہ رہے ہوں گے سلم سلم یعنی وہ بھی سلامتی مانگ رہے ہوں کتنا سخت ہوگا وہ دن جب نبی بھی سلم سلم نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے اللہم آنس وحشتی حجری حشری الہی سلامتی دے الہی سلامتی دے جہنم میں سادان کے کانٹوں کی طرح آنکڑے ہوں گے کیا تم نے سادان کے کانٹے دیکھے گویا آپ نے پھر ایک چیز کو سمجھانے کے لیے روز مرہ زندگی کی مثال دی ابھی مثال دینے کے بعد آپ نے انشور کیا کہ یہ صحابہ اکرام کو یہ مثال دیکھی بھی ہے کہ نہیں دیکھی ہے سادان ایک خاص قسم کی جھاڑی کو کہتے ہیں
एक खास किस्म की झाड़ी है, इसमें कांटे होते हैं और इसके कांटे जरा लंबे होते हैं और इसके कांटे जो है ना वो सरकज होते हैं, यानी उसका ऊपर से सिरा जो है वो कर्व्ड और बेंड हुआ, बिल्कुल जैसे एक हुक और कुंडे की शक्ल में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम में आंकड़े होंगे, आंकड़े का मतलब बड़े बड़े हैंडल्स, बड़े बड़े हुक्स जो हैं वो जहन्नम के अंदर हुक्स और हैंडल्स होंगे, और वो कैसे होंगे, जैसे सादान के कांटे जो हैं ये ऊपर से उनका सर कज होता है और जरा से वो टेढ़े होते हैं, जैसे क्लास्प की शक्ल में हुकअप करने के लिए। सादान के कांटे देखें, सहाबा इकराम ने अर्ज किया जी हाँ, आपने फरमाया कि बस वह सादान के कांटों की तरह होंगे मगर उनकी लंबाई अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। यानी वो हमें हदीस से पता चलता है कि क़यामत के दिन और हशर के दिन और जहन्नम में ना सारी चीज़ें क्या होंगी, बहुत ज़्यादा मैग्नीफाई हो जाएंगी। जहन्नमों की दाढ़ें पहाड़ जितनी बड़ी होंगी, उनकी खाल कितने हाथ मोटी होगी, तो क़यामत के दिन सारी चीज़ों की मैग्नीफिकेशन, अजाब को बढ़ाने के लिए चीज़ें मैग्नीफाई कर दी जाएंगी ना। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उनकी शक्ल तो सादान के कांटों जैसी होगी लेकिन अल्लाह को पता है कि वो कितने बड़े होंगे। तो लिहाजा वहां पे वो आंकड़े सादान के कांटों की तरह होंगे मगर उनकी लंबाई अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। वो आंकड़े लोगों को उनके बुरे आमाल के मुताबिक घसीट देंगे, यानी आजमाइश और सजा क्या जरिया की वजह क्या बनेंगी, बुरे आमाल, यानी जिसके जितने बुरे आमाल होंगे उतना उसको घसीटेंगे और कुछ जख्मों से चूर होकर बच जाएंगे। यानी कुछ ऐसे जन्नती होंगे जिन्होंने गुनाह किए होंगे, उनको भी आंकड़े घसीटेंगे लेकिन उनको चूर तो करेंगे, लेकिन इन आंकड़ों के घसीटे जाने के बावजूद ये जन्नती जख्मी होंगे लेकिन बच जाएंगे, जहन्नुम में गिराए नहीं जाएंगे। वो घसीटेंगे तो बाद शख्स अपने बदअमालियों की वजह से हिलाक हो जाएंगे, यानी इतने बुरे अमल होंगे कि वो जहन्नम में गिरा दिए जाएंगे, और कुछ जख्मों से चूर होकर बच जाएंगे हत्ता कि अल्लाह सुभाना ताला, यानी अब इस पे से कुछ लोग जहन्नम में गिर जाएंगे और कुछ लोग जन्नत में चले जाएंगे। अब जब सब जाने वाले जन्नत और जहन्नम में चले जाएंगे फिर उसके बाद नज़ारा क्या होगा। अल्लाह सुभाना ताला अहले जहन्नम में से जिस पर मेहरबानी करना चाहेगा, याद रख लीजिए क़यामत के दिन अल्लाह की रहमत जिसके शामले हाल होगी, निजात और बख्शिश उसी की है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत इलाही की दुआ जब कसरत से मांगा करते थे, रब्बि ग़फ़िर वरहम वअंता खैरुर राहिमीन, اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي من طرفه عين واصلح لي شاني كله لا اله الا انت، جب قصر سے آپ رحمت الہی کی دعائیں مانگا کرتے تھے تو حضرت عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی کثرت سے کیوں رحمت الہی مانگتے ہیں؟ آپ نے فرمایا تھا کہ عائشہ اللہ کی رحمت جس کے شامل حال نہ ہوئی وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عائشہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی؟ आपने फरमाया हाँ आयशा मैं भी, अगर रहमत इलाही मेरे शामिल खाल, तो कसरत से अल्लाह से अल्लाह की रहमत मांगा करें कि रहमत के बगैर कोई कोई जन्नत में दाखिल नहीं हो सके। तू रहीम है, तू करीम है, मेरी लग्जिशों पे नजर न रख, तेरी खुअता मेरी खुखता, ना ये तुझ में कम ना ये मुझ में कम। अल्लाह अपने रहम से और अपनी रहमत से हम सब के गुनाहों को दरगुजर फरमा दे। अल्लाह आप भी फरमा दे, हमारी मुस्तकबिल की ज़िंदगी में भी फरमा दे, हमारे माजी के गुनाहों को भी अपनी रहमत से दरगुजर फरमा दे। और अल्लाह जिस दिन तेरी मुलाकात में तेरे सामने हाजिर हों, रहमत इलाही अल्लाह तेरी रहमत तेरे गज़ब पर गालिब आ जाए, और अल्लाह तू अपनी रहमत से हम सब के सारे गुनाहों को बख्श के अल्लाह हमें जन्नत का परवाना अता फरमा दे। अल्लाह सुभाना ताला अहले जहन्नम में से जिन पर मेहरबानी करना चाहेंगे तो फरिश्तों को हुक्म देंगे। आपको पता है कि फरिश्तों को जब हुक्म देते हैं अल्लाह सुभाना ताला तो फरिश्ते क्या करते हैं, यफ़ालूना मा युअमरून, वो तो करते हैं जो वो हुक्म दिए जाते हैं। अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देंगे जो लोग अल्लाह की क्या करते थे, एक अल्लाह की इबादत करते थे, वो निकाल लिए जाए। समझ आ रही है किस चीज़ की अहमियत, तौहीद की अहमियत समझ आ रही है। जिंदगी में तौहीद और अकीदा तौहीद पर रासिख होना, जमना और दुरुस्त होना कितना अहम है, अकायद की अहमियत समझ में आ रही, शिर्क की नफी कितनी अहम है वो समझ आ रहा है। खरूज में ना नार होगा जो तौहीद पर जमा होगा, जो शिर्क से बेजार,
جہنم سے خروج ہو جائے گا اس شخص کا جو ایک رب کو مان کر شرک سے کراہت کرنے والا ہوگا. تو اللہ کہے گا جو ایک اللہ کی کیا کرتے تھے, عبادت کرتے تھے. اہمیت سمجھ آ رہی ہے عبادات کی؟ اہمیت سمجھ آ رہی ہے بندگی کی؟ اس رب کی بندگی کرنا, اس کی اطاعت کرنا, اس کی اہمیت اتنی ہے کہ وہ جہنم سے نکالے جانے کا ذریعہ بن جائے. عبادات کی اہمیت اتنی ہے کہ وہ جہنم سے نکالے جانے کا ذریعہ بن جائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ جو لوگ ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے وہ نکال لیے جائیں. ربی عائنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک, وہ نکال لیے جائیں. چنانچہ فرشتے, اچھا اللہ تو حکم دے دے گا کہ جو میری ایک رب کی عبادت کرتے تھے نا ان کو نکال لو, چاہے انہوں نے کتنے گناہ کیے ہیں ان کو نکال لو. فرشتے تو اللہ کے حکم کی اطاعت کرتے ہیں, وہ نکال لے جائیں گے. لیکن جہنم میں تو جل کے راکھ ہو گئے ہوں گے, فرشتوں کو کیسے پتا چلے گا کہ کون اللہ کی عبادت کرتا تھا؟ اللہ نے ایک مارکر رکھ دیا عبادت کرنے والوں کے. اللہ بڑا رحمان, اللہ بڑا رحیم ہے. اس کو پتا ہے نا کہ میں نے قیامت کے دن عبادت کرنے والوں کو نکلوانا ہے. جب اس کو معلوم ہے کہ میں, یہ ہے عالم الغیب رب, یہ ہے ساری دنیا کے امر اور معاملات کو پہلے سے چلانے والا رب. اس کو پتا ہے کہ میں نے قیامت جس مقصد کے لیے میں نے بنایا تھا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جس نے اس مقصد کو پورا کیا تھا, اس نے اگر اور بہت سے بھی گناہ کیے تو اس مقصد کو پورا کرنے والے کو میں نے الٹیمیٹلی نکالنا ہے. تو وہ ان سجدے کے اعضاء پر آگ کو حرام کر دے گا. اس نے آگ کو بتا دیا ہے کہ جو جہنمی تیرے اندر ڈالا گیا ہو اور اس نے میرے سجدے کیے, میرے آگے جھکا, ان سجدے کے عذاب کو نہ جلانا. اللہ نے اس آگ کو سکھا دیا ہے. دیکھ لیجئے اللہ کی ساری کائنات اور ساری مخلوق اللہ کی کتنی تابع فرمان ہے. وہ آگ رک جائے گی, وہ آگ تھم جائے گی, وہ سجدوں کے عذاب کو جلانے سے بچ جائیں گے. اس سجدے کے عذاب, سجدوں کی فضیلت سمجھ آ رہی ہے, سجدوں کی اہمیت سمجھ آ رہی ہے. یہ فضیلتیں کبھی دل میں راسخ ہو جائیں تو سجدے سے سر اٹھانے پہ کبھی دل ہی نہ کرے. وہ سجدہ جس نے مجھے جہنم سے نکالنے کا ذریعہ بننا ہے. آج وہ جو منافقانہ سجدے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ وہ عصر کی نماز کو تاخیر سے پڑھتے اور پھر چار ٹھونگے مارتے, وہ جو ٹھک ٹھک والے سجدے ہیں, وہ اسی لیے تو ہیں کہ ہمیں ان سجدوں کی فضیلتوں کا احساس ہی نہیں ہے. نہ قرب الہی, نہ قرب رسول, نہ دعاؤں کی قبولیت, نہ سجدوں کی گواہی, نہ عذاب کے جہنم کی آگ سے جلائے جانے کی حفاظت. وہ فرشتے ان کو نکال لیں گے, چنانچہ انہیں سجدوں کے نشانات سے پہچان کر نکال لیں گے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے آگ پر سجدوں کے نشانات کو کھانا حرام کر دیا ہے. یہ ہے سجدوں کی فضیلت. ان لوگوں کو جہنم سے اس حالت میں نکالا جائے گا کہ نشانات سجود کے علاوہ ان کی ہر چیز کو آگ کھا چکی ہوگی. یہ لوگ کوئلے کی طرح سوختہ جان جہنم سے نکلیں گے. پھر ان پر آب حیات چھڑکا جائے گا تو وہ ایسے نمو پائیں گے جس طرح قدرتی بیج پانی کے بہاؤ میں اگتا ہے. یہ ہے سجدوں کی فضیلت. دہرا لیجیے, قرب الہی دیں گے سجدے اور دیتے ہیں قرب, دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتے ہیں سجدے, قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بنیں گے سجدے, زمین گواہی دے گی سجدہ ریز ہونے والی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں حوض کوثر اور شفاعت کے لیے پہچان کا ذریعہ بنیں گے سجدے. سجدوں کے عذاب پہ آگ کا جلانا حرام ہے, یہی خروج من النار کی پہچان کا ذریعہ بنیں گے سجدے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فضیلت تو سجدوں کی ہمیں حدیث اور قرآن اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہنچا دی. اور کون سے عذاب پر جہنم کی آگ کو حرام کیا گیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ قدم جو دین کی راہ میں, اللہ کی راہ میں خاک آلود ہوتے ہیں, دعوت میں, تبلیغ میں, اشاعت میں, حفاظت دین میں, نفاذ دین میں, جہاد کے راستے میں, وہ قدم جو اللہ کی خاطر, اللہ کے راستے میں خاک آلود ہوتے ہیں, ان قدموں پر جہنم کی آگ حرام ہے. ایک اور چہرہ, وہ چہرہ جس کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو کے قطرے چھو جاتے ہیں, چاہے وہ مکھی کے سر کے برابر ہی کیوں نہ ہو,
وہ چہرہ جس کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو کے قطرے چھو جاتے ہیں چاہے وہ مکھی کے سر کے یعنی وہ آنسو کا قطرہ اگر مکھی کے سر کے برابر بھی ہے لیکن جس چہرے کو وہ آنسو کا قطرہ چھو جاتا ہے اس چہرے پر جہنم کی آگ حرام ہے تقوی جہاد اشاعت دین والے قدموں پر متقی کے رونے والے آنسوں کی بنیاد پر اس کے چہرے پر پھر اسی طرح سجدے کے اعضاء پر اب پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جب ایک مسلمان بھائی اپنے مومن بھائی کی غیر موجودگی میں اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت کرتا ہے بس وقت ہم سورہ حجرات پڑھتے ہیں اور خود چگلیاں اور غیبتوں سے رک جاتے ہیں پھر میرے پاس سوال آتا ہے ہم بیٹھتے ہیں لوگ ہمارے ارد گرد چگلیاں غیبتیں کرتے ہیں پھر ہم کیا کیا کریں حدیث بتاتی ہے کہ جب ایک مسلمان اپنے مومن بھائی کی غیر موجودگی میں یعنی ایک رشتہ دار ہے ایک بھائی ہے اور اس کی بہن بیٹھی ہے اور اس بھائی کی عزت کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہے اس کی مذاق کیا جا رہا ہے اس کی غیبتیں کی جا رہی ہیں اور بہن اس کی غیر موجودگی میں کیا کرتی ہے اس کی عزت اور اس کی آبرو کی دفاع کرتی نہیں ویسے تم جو کہہ رہی ہو نا یہ بات غلط کر رہی ہو صرف اتنا کہہ دیتی ہے اس کی عزت اور آبرو کی دفاع کرتی ہے یہ ہے ہمارے کرنے کا کام when we encounter people جب وہ چغلی اور غیبتیں کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے چہرے پر اس کے چہروں کو آگ اس پر حرام کر دیتا ہے یہ ہے چغلی اور غیبت کے ماحول میں بیٹھ کر ایک پوزیٹیو اور ایک حق کی بات کا کہنا اللہم آرنا الحق کا حق کا ورزقنا اتباع اللہم آرنا الباطل باطل ورزقنا اجتناب اللہم آجرنا من النار اللہ ہم سب کو آگ سے بچنے والے ان اعمال کو یاد رکھ کے ان کو زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمانا اور پھر صدقہ بھی جہنم کی آگ کو بجھانے کا ذریعہ بنتا ہے تو لہٰذا اب یہاں پہ یہ سجدے کے اعضاء پر وہ دیکھ لیجئے پورے کا پورا جسم جب وہ کوئلے کی طرح جل گیا ہوگا لیکن سجدے کے اعضاء یہ اللہ کی قدرت ہے یہ اس کی طاقت ہے یہ اس کی مخلوق کی اطاعت ہے اور یہ سجدے کی فضیلت ہے اچھا جی اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کا فیصلہ کر دیں گے نکال لیے جائیں گے سجدہ ریز ہونے والے پھر سارے لوگ جنہوں نے جنت میں چلے جانا ہے اب سب جنتی جنت میں چلے گئے سب جہنمی جہنم میں چلے گئے ایک شخص جس نے آخر میں جنت میں جانا ہے اب وہ رہ گیا بڑی مزیدار رودان ہے ایک شخص جنت اور دوزخ کے درمیان رہ جائے گا وہ جنت میں داخل ہونے کے اعتبار سے آخری ہوگا اب دیکھئے کہ آخری کیسے داخل ہوتا ہے اور آخری کو اینڈ آف دی ڈے ملتا کیا ہے اچھا جی جنت میں داخل ہونے والا آخری ہوگا اس کا منہ دوزخ کی جانب ہوگا وہ عرض کرے گا اے اللہ میرا منہ دوزخ کی طرف سے پھیر دے کیونکہ اس کی بدبو نے مجھے جھلس دیا ہے اور اس کے شعلے نے مجھے جلا دیا استغفر اللہ ربی اللہ یہ جہنم جس کی طرف منہ کر کے کھڑے ہونے والا کیا کہے گا اس کے چہرے نے میرے چہرے کو اس کی آگ نے جھلس دیا ارے جہنم کی آگ جو قرآن کہتا ہے کہ وہ تو اتنی بڑی آگ ہوگی کہ اس کی چنگاریاں جو ہیں وہ تو اونٹوں سے بڑی ہوں گی محلوں سے بڑی انگاروں والی یہ آگ ہوگی اور قرآن کہتا ہے کہ یہ تو ایسی آگ ہوگی کہ اس کی پہلا شولہ اس کی پہلی لپٹ جو ہے وہ کھال گوشت پوش چاٹ لے گی تو یہ اتنی حرارت والی آگ آپ ایک تنور کی طرف یا چولے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا خیال ہے وہ چہرے کے اوپر لمس لگتا ہے کہ نہیں آج سکن سپیشلسٹ کہتے ہیں کہ یہ جو ملازماز اور فریکلز اور بلیک سپورٹس براؤن پگمنٹ سکن پہ آ رہے ہیں جو بہت ایکسیسیو کوکنگ کرتے ہیں ان کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ دے ویئر اے سن بلاک دھوپ میں جائیں تب بھی سن بلاک یوز کریں اور جب چولہے کے پاس جائیں تب بھی سن بلاک وہاں کچھ نہیں ہوگا اور حرارت بھی یہاں سے 69 گنا زیادہ گرم اور خوب دہکائی ہوئی اور جب ہلکی ہوگی تو پھر اور بھڑکا دی جائے گی تو ظاہر ہے وہ لو کی لپٹ ہوگی وہ شولوں کی حرارت ہوگی اور پھر بدبو آپ کو پتا ہے کہ جہنم میں غساک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غساک اس کا ایک ڈول وہ گندہ کالا بدبودار مواد یہ جہنمیوں کا مشروب ہے مشروب احلا نار ہے وہ غساک کہ آپ نے فرمایا اس کا ایک ڈول اگر دنیا میں بہا دیا جائے تو اس کی بدبو سے تمام مخلوق ہلاک ہو جائے ایسی بدبو وہ کہے گا کہ یہ بدبو جہنم کی طرف جس کا منہ ہوگا جس کا چہرہ ہوگا اس کی لو اس کی گرمی اس کی حرارت سے اس کا جسم اس کا چہرہ جھلسے گا اس کی بدبو سے اس کی جان خراب برباد ہوگی اور پھر وہ نظارہ
وہ حیبت ناک نظارہ وہ چنگھارتے ہوئے آگ کے شولے جو نام لے لے کر لوگوں کا کہیں گے یہ تمام وہ خوف زدہ اللہ سبحانہ تعالی یہ تو آنکھ سے دیکھ کر اس کی حیبت کو اور اس کی لو کو محسوس کرے گا اللہ یہ حدیث اور قرآن کی آیات پڑھ کے ہمیں ان حیبت ناک نظاروں کا خوف اور ان سے بچنے کی فکر عطا فرما دے اللہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے وہ نظارے ہمیں ایسے دکھا دیئے کھول کر قرآن نے اللہ دکھا دیئے اللہ دنیا میں ان کا خوف عطا فرما اللہ دنیا میں ان سے بچنے کا تقوی عطا فرما وہ کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا چہرہ پھیر دے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے گا کیا تُو آئندہ نہیں کرے گا کہ اگر تیرے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے گا تو پھر اس کے علاوہ کچھ اور مانگے وہ کہے گا فرض کرے گا نہیں تیرے بزرگی کی قسم پھر وہ اللہ تعالیٰ کو اس کی مشیت کے مطابق عہد و پیمان دے گا اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا منہ دوزخ کی جانب سے پھیر دیں گے پھر جب وہ جنت کی طرف منہ کرے گا تو اس کی تر و تازگی اور اس کی بہار دیکھے گا یہ ہے جنت وہ ہے جہنم اللہ دونوں کی پہچان دونوں ایک سے بچنے کی نجات اور ایک کو حاصل کرنے کا خیر عطا فرما دے وہ جنت کی تر و تازگی اور بہار دیکھے گا ابھی تو جہنم کے قریب ہے نا صرف اباؤٹ ٹرن کر کے منہ جنت کی طرف کیا گیا ابھی ہے جنت سے بڑا دور ہاں وہ دور سے جنت کو دیکھے گا تر و تازگی بہار رونقیں دیکھے گا جنتی دیر دیر جتنی دیر تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا خاموش ہوگا یاد رکھے گا قیامت میں کیا ہر وقت ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے اللہ کی مرضی کے علاوہ کچھ نہیں ہوتا اس کے بعد کہے گا اللہ میرے پروردگار مجھے جنت کے دروازے تک پہنچا دے یہ حرص جو اس بدبخت کو اس وقت جا کے ہوا اللہ یہ حرص ہمیں دنیا کی زندگی میں عطا کر دے اللہ یہ شوق اور یہ طلب آج ہمیں عطا کر دے اللہ کہیں ایسا بدبخت نہ بنا دینا کہ اس وقت اس حرص اور طمع کا شکار اللہ جنت کے دروازے تک پہنچا دے اللہ فرمائے گا کیا تو نے اس پر قول و قرار نہیں لیا تھا کہ جب تو جو کچھ مانگ چکا ہے اس کے علاوہ کسی اور چیز کا مطالبہ نہیں کرے گا اس پر وہ عرض کرے گا اے پروردگار پیشہ کہ ہاں میں نے یہ وعدہ تو کیا تھا لیکن تیری مخلوق میں سے صرف میں ہی بد نصیب نہ رہ جاؤں نا کہ صرف مجھے ہی بدبخت نہ چھوڑ دینا اللہ اللہ وہ جو شخص کو بدبختی کا احساس وہاں ہونا ہے اس بدبختی کا احساس ہمیں یہاں عطا فرما دے اللہ جنت سے محروم رہنے کی بدبختی کی اپنی اور اپنی اولادوں اپنی ذریتوں کی اس بدبختی کی فکر ہمیں یہاں عطا کر دے اللہ اس بدبختی سے بچنے کی تیاری کی توفیق ہمیں یہاں عطا کر دے کہ میں تو بد نصیب نہ رہ جاؤں ارشاد ہوگا کہ اگر تجھے یہ بھی عطا کر دیا جائے تو اس کے علاوہ کچھ اور تو سوال نہیں کرے گا دیکھیں اللہ کیسے ترسا ترسا کے دے رہا ہے ایسے ہی رک رک کے عمل کرتا تھا ایسے ہی رک رک کے ترسا تڑپا تڑپا کے جنت میں داخل کیا جا رہا ہے اس کے سوا کچھ اور تو سوال نہیں کرے گا وہ عرض کرے گا تیری بزرگی کی قسم میں اس کے علاوہ کوئی اور سوال اب جنت پہلے پلٹ جہنم سے پلٹنا اس کی خواہش پھر جنت کو دیکھنا اس کی خواہش پھر جنت کے قریب جانا اس کی خواہش پھر کوئی سوال نہیں کروں گا پھر اللہ تعالیٰ کو اس کی مشیت کے مطابق قول و قرار دے گا ہوگا سب کچھ اللہ کی مشیت کے مطابق آخر اللہ تعالیٰ اس کے جنت کے دروازے کے پاس پہنچا دے گا وہ جب جنت کے دروازے کے پاس پہنچے گا وہاں کی شادابی تازگی فرد دیکھ کر جنتی جتنی دیر اللہ کو منظور ہوگا خاموش رہے گا کچھ دیر تو سپیل باؤنڈ شاکڈ کیا کرتا رہا ارے اپنے گھر کو جنت بناتا رہا اسی کو سجاتا رہا یہ جنت مجھے قرآن نے دکھائی تھی اس کی محبت ہی نہ کی اس نے آرزوی بس وہ ایسے حق دھک جنت کو دیکھتا ہی رہے گا خاموش رہے گا پھر یوں گویا ہوگا اے پروردگار مجھے جنت میں داخل کر دے اللہ یہ حرص اس دنیا میں عطا کر دے اللہ اس جنت کا یہاں حریص بنا دے اللہ اس جنت کا یہاں یقین عطا کر دے اللہ اس جنت کا یہاں سوداگر بنا دے مجھے جنت میں داخل کرتے رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ اللہ فرمائے گا اے آدم کے بیٹے تجھ پر افسوس تو کتنا ہیٹ شکن ہے تو کتنا دغاباز ہے کیا تُو نے اس سے پہلے عہد نہیں کیا تھا کہ اب میں کوئی درخواست نہیں کروں گا تو وہ عرض کرے گا اے میرے پروردگار مجھے اپنی مخلوق میں سب سے زیادہ بد نصیب نہ کر اس دن اس کو اپنی بدبختیوں کا احساس ہوگا اس دن اس کو یہ احساس ہوگا کہ جو جنت میں نہیں گیا جو جنت سے محروم رہ گیا وہ بد نصیب ہے اللہ ان بد نصیبوں میں سے نہ بنانا اس بد نصیبی کی فکر آج عطا فرمانا تب اس کی باتوں پر اللہ کو ہنسی آ جائے گی اللہ کتنا رحمان ہے اس سے پر بھی اللہ رحم کرے گا
اللہ کو ہسی آ جائے گی اور اسے جنت میں جانے کی اجازت دے کر فرمائے گا اب تو مانگ رحمتی غالب اللہ غزبی میری رحمت قیامت تک میرے غزب پر غالب رہے گی اب تو مانگ چنانچہ وہ خواہش کرے گا یہاں تک کہ اس کی ساری خواہشیں تمام ہو جائیں گے ارے کہاں دنیا کی خواہشیں کرتے ہیں یا کتنی کو آرزویں پوری ہوں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے یا کی آرزوں پہ خواہشوں پہ دم نکلنے چھوڑ دیجئے اس ایک جنت کی آرزو کریں جہاں پہ تمام خواہشیں کیا پوری ہوں گی ان خواہشوں سے مزید خواہشیں اور مل جائیں مجھے اور آپ کو پتا بھی نہیں ان خواہشوں کا جو رب سجھا کے دے دے گا اس کی ساری خواہشیں ختم ہوگی کون سا شخص ہے جنت میں آخری داخل ہونے والے شخص کی پہچان دیکھ لیجئے اس کو بچایا کس نے تھا یہ سب کچھ دلایا کس نے تھا اس کے سجدوں نے یہ ہے سجدوں کی فضیلت یہ ہے سجدوں سے ملنے والا انعام کیا دل کرے گا سجدہ چھوٹا کرنے پہ کیا چھوٹے رہیں گے آج کے بعد سجدے سجدوں نے تو یہ دلانا ہے کہ میری ساری خواہشات کی تکمیل کے بعد اللہ نے سجدوں کے بعد خواہشات سجھا کے مزید دلوار اس کی ساری خواہشیں تکمیل ہو جائیں گی اللہ فرمائے گا یہ چیز مانگ اور اس کا پروردگار اسے خود یاد دلائے گا اسے خود یاد دلائے گا یہاں تک کہ جب اس کی جملہ خواہشات تمام ہو جائیں گی پھر اللہ فرمائے گا تجھے یہ بھی بلکہ اس کی مثال اور بھی دیا جائے خواہشیں بھی پوری اللہ نے اور تجھے یہ نہیں یاد رہا تجھے وہ نہیں یاد رہا کسی کو زیور یاد نہیں رہیں گے کسی کو کپڑے یاد نہیں رہیں گے سارا کچھ اللہ یاد کرائے گا پھر جب سب کچھ پورا آ جائے گا پھر کہے گا اللہ میں اور بھی دوں گا حضرت ابو سعید خدری نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا تیرے لیے یہ بھی اور اس کے ساتھ 10 گنا مزید سبحان اللہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی 10 گنا مزید رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس حضرت ابو ہریرہ گویا ہوئے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی یاد ہے کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا تیرے لیے یہ ہے اور اتنا اور زیادہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ یہ سب کچھ تجھے دیا اور 10 گنا مزید بھی دیا گیا اللہ اکبر سجدوں کی نماز کی رب کی رحمت کی جنت کے تذکرے اور خوب ہی تذکرے اللہ ان کا حریص بنا دے ایمان اور یقین عطا فرما دے تو یہ ہے سجدوں کی فضیلت کے لیے بہت ہی خوبصورت حدیث ہے سجدوں کے حوالے سے میں اگر آپ کو اور بات بتاؤں تو یہ یاد رکھیے گا کہ سجدے متفرق اقسام کے ہیں سجدے متفرق اقسام کے ہیں مثلا سجدہ نماز کے سجدے جو ہم ہر رکعت کے اختتام پر کیا جاتا ہے 2 سجدوں کی شکل میں سنتوں کے فرض کے نفل کے سجدے یہ نماز کے سجدے ہیں نماز کے علاوہ سجدہ سہو یہ نماز ہی کے سجدے کے ساتھ ہے یعنی جب کسی نماز کی رکعت میں کوئی کمی کوئی کوتاہی جو بنیادی ارکان میں نہ ہو کوئی ایسی کمی رہ جائے تو اس کے لیے سجدہ سہو سجدہ تلاوت وہ قرآن کی آیات جہاں پہ سجدے کا حکم ہے وہاں پہ سجدہ تلاوت کیا جاتا ہے پھر شکرانے کے سجدے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب حوض کوثر پھر رفعنا لک ذکرک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طویل سجدے میں رہے اور پھر آپ نے یوں ملنے والی نعمت کا تذکرہ کیا حاجت کے سجدے آپ کو جب کوئی حاجت کوئی دعا ہوتی تو آپ نے خود ہی تو کہا آپ نے فرمایا کہ تم اللہ کے قریب ترین ہوتے ہو لہٰذا اس میں دعا کیا کرو حاجتوں میں دعاؤں کے لیے سجدے کرنا استغفار کے لیے سجدے کرنا شکر کے لیے استغفار کے لیے حاجتوں کے لیے سجدہ سہو سجدہ تلاوت اور تربیت کے موقع پر کسی خوشی کے موقع پر کسی دکھ اور غمی کے موقع پر تو یہ مختلف قسم کے سجدے ہیں ان کی کیفیت کیا ہے یہ یاد رکھیے گا کہ سجدوں کے لیے کچھ اوقات پہ ممانعت موجود ہیں کچھ اوقات پہ ممانعت موجود ہیں مثلا اگر ہم دیکھیں تو سجدہ سہو نماز کے بعد کر لیا جائے گا لیکن اگر نماز کی ادائیگی کے بعد کوئی کمی یا کوتاہی یاد آئی تو سجدہ سہو ہر وقت کر لینا ضروری ہے جس وقت یاد آ جائے اس وقت سجدہ سہو کر لیا جائے گا اس میں مکروہ اوقات کی پابندی نہیں رکھی جائے گی
اسی طرح اکثر آئمہ کے نزدیک سجدہ تلاوت میں بھی اس کی فوری ادائیگی ضروری ہے. انشاءاللہ ان پر الگ الگ سے بات ہوگی. سجدہ سہو پر, سجدہ تلاوت پر ہم باقاعدہ پوری کتاب پڑھیں گے اور وضاحت سے بات ہوگی. میں یہاں مختصراً بات کر رہی ہوں, لیکن سجدہ تلاوت فوری ہونا ضروری ہے. اگر وہ اوقات ہیں جس میں سجدہ مکروہ ہے, آپ کو معلوم ہے کہ تین اوقات ہیں, سورج کے طلوع ہونے سے لے کر مکمل طلوع ہونے تک, یعنی جب سورج طلوع ہونے کا آغاز ہوتا ہے اس وقت سے لے کے وہ وقت جب تک سورج مکمل طلوع نہیں ہو جاتا, سورج کے غروب ہونے سے پہلے یعنی عصر کی نماز کے بعد, اور زوال آفتاب کے وقت. غروب اور طلوع کے یہ دو اوقات ہیں جب سورج کو دیکھنا آسان ہے, اس میں بڑی ایک روب کی کیفیت ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ وقت ہے جب شیطان کے دو سنگوں کے درمیان سورج غروب ہوتا ہے, یہ وہ وقت ہے جب مشرکین سورج کو پوجنے والے سورج کو سجدہ کرتے تھے. لہٰذا ان دو اوقات میں اور زوال آفتاب کے وقت سجدے سے منع کیا گیا ہے. یہ سجدے کے لیے مکروہ اوقات ہیں, ان میں نفل نماز بھی نہیں پڑھی جائے گی, نفل سجدے بھی نہیں کیے جائیں گے. سجدہ شکر, حاجت کے, بخشش کے لیے, خوشی غمی دکھ تکلیف دعاؤں کے لیے جو سجدے کیے جاتے ہیں وہ ان تین اوقات میں نہیں کیے جائیں گے, لیکن سجدہ تلاوت ان اوقات میں بھی کیا جا سکتا ہے, بلکہ کیا جانا ہے. سجدہ سہو بھی کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ یہ مکروہ اوقات باقی سارے روئے زمین, جو آپ نے فرمایا نا کہ سارے روئے زمین کو میری امت کے لیے مسجد بنایا گیا ہے, ساری روئے زمین پر یہ تین اوقات ان سجدوں کے لیے مکروہ ہیں, سوائے حرم اور مطاف حرم کے اندر. مطاف میں اور حرم کے اندر ان اوقات میں ہر قسم کے سجدے اور نوافل کی اجازت موجود ہے. حرم کے لیے احکامات باقی روئے زمین سے فرق اور الگ ہیں. اب اگر ہم آگے چلیں تو سجدے کی کیفیت, پوزیشن اور پوسچر کیسا ہوگا. باب نمبر 80, دوران سجدہ اپنے بازو زمین پر نہ بچھائے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدہ ٹھیک طور پر ادا کرو, کیونکہ دیکھیں فضیلت ہم نے دیکھی کہ اتنی زیادہ ہے تو اس کو ٹھیک طور سے ادا کرنا ہے. تم میں سے کوئی اپنے دونوں بازو زمین پر کتے کی طرح نہ بچھائے. اس سے نعوذ باللہ یہ مراد نہیں ہے کہ بازو بچھانے والے کو اس حالت سے یا اس کیفیت سے تشبیہ دی جا رہی ہے. یہ تشبیہ محض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے دی کہ یہ روز مرہ زندگی کا مشاہدہ ہے کہ کتا جب زمین پر بیٹھتا ہے تو کیسے پاؤں بچھا کر بیٹھتا ہے, تاکہ اس پوزیشن اور پوسچر کو سمجھایا جا سکے. پوزیشن کیا ہے کہ جب کتا بیٹھتا ہے تو اپنی کونی سے لے کے اپنی اگلی بازو اور پاؤں کے پنجوں کو بھی زمین پر ٹیک کر ساری چیزوں کو زمین پر چھوتا ہے. تو گویا سجدے میں جو کیفیت بتائی جا رہی ہے وہ کیا ہے کہ اپنے سجدے کے دوران اپنے پاؤں کو کیا نہ کیا کرو, اس کو زمین, اپنے سجدے کے دوران اپنے ہاتھ کو تو زمین پر رکھا جاتا ہے لیکن بازو اور کونی کو زمین پر ٹچ نہیں کیا جائے گا. اس حدیث سے بنیادی طور پر تاکید اور مراد یہی ہے. تو لہٰذا ایک پوزیشن اور پوسچر جو صدقے کے حوالے سے ہم نے دیکھ لی وہ یہ کہ سجدے کے دوران زمین کے اوپر پوزیشن اور ہاتھ نہیں رکھا جائے گا. میرا خیال ہے ایک حدیث آپ کے پیچھے رہ گئی, اس کو پہلے پڑھ لیجیے. حدیث نمبر 64 میرا خیال ہے آپ کی رہ گئی, بلکہ دو حدیث رہ گئی ہیں. ہاں جی, حدیث باب نمبر 78, سات ہڈیوں پر سجدہ کرنا. حدیث نمبر 464, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے سات ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا. سات ہڈیوں سے مراد سات اعضاء ہیں, سات باڈی پارٹس جن کی ہڈی سے مراد وہ سات اعضاء ہیں. حکم دیا پیشانی پر, اور آپ نے اپنے ہاتھ سے اپنی ناک کی طرف اشارہ کیا, یعنی پیشانی کا تو نام لیا, ناک کا آپ نے نام نہیں لیا لیکن اشارے سے ثابت کیا. فرمایا دونوں ہاتھوں پر, یعنی ایک آپ نے پیشانی کا نام لیا, ناک کی طرف آپ نے اشارہ کیا, دوسرے آپ نے فرمایا دونوں ہاتھوں پر, دونوں گھٹنوں پر اور دونوں پاؤں پر, اور یہ بھی حکم دیا گیا کہ ہم کپڑوں اور بالوں کو نہ سمیٹیں. گویا یہاں پر واضح طور پر
اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کا طریقہ جو ہے وہ واضح طور پر یہاں پہ سکھا دیا کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے 7 اعضاء پر سجدے کا حکم دیا گیا ہے یعنی 7 باڈی پارٹس کے اوپر سجدہ کیا جائے گا اور یہ 7 باڈی پارٹس آپ نے اپنی پیشانی سے لے کے اپنے پاؤں تک ان کو گنوا دیا یہ 7 ہڈیاں ہیں جن کا زمین کو چھونا مطلب کیا ہے کہ ان 7 جسم کے اعضاء ہڈیوں والے ان اعضاء کا زمین کو چھونا جو ہے ضروری ہے آپ کی تاکید ہے تو اکثریت کی رائے میں یہ 7 اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے 7 اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے اگر ہم سجدے کی ایگزیکٹ پوزیشن اور پوسچر دیکھ لیں تو وہ پوزیشن اور پوسچر کیا ہوگا پیشانی اور ناک زمین پر رکھا جائے گا نگاہیں سجدے کی جگہ پر ہوں گی ہاتھ زمین پر ہوں گے انگلیاں سمیٹ کر اکھٹی ہوں گی تاکہ انگلیوں کی ٹپس قبلے کی جانب ہو اگر انگلیاں پھیلی بھی ہوں گی تو ان سب کی سمت قبلے کی طرف نہیں ہوگی بازو اور کونے کو زمین سے اٹھایا جائے گا اپر آرم کو پہلو سے الگ رکھا جائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بازو کو اپنے پہلو سے الگ رکھنے کے حوالے سے 2 احادیث کا تذکرہ ملتا ہے ایک تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بازو کو اپنے پہلو سے اس قدر دور رکھتے کہ بغل کی سفیدی نظر آتی یعنی بہت زیادہ پھیلا کے اوپر کرنا نہیں لیکن ہلکا سا جو ہے وہ پہلو سے ہٹایا جانا اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بازو کو اپنے پہلو سے اتنا الگ کرتے کہ اس کے نیچے سے ایک جانور گزر جاتا گویا اکثریت کی رائے میں یہ سنت کا طریقہ ہے اور یہ واجب نہیں ہے پیٹ کو ران سے الگ رکھنا اور ران کو پنڈلی سے الگ رکھنا پاؤں کو کھڑا کرنا پاؤں کی انگلیوں کو اکٹھا کر کے ان کو قبلے کی جانب ان کے سروں کو ان کا سروں کا رخ موڑ دینا پاؤں کو کھڑا رکھ کے پاؤں کی انگلیوں کو اکٹھا رکھنا اور پاؤں کی انگلیوں کو اس طرح موڑنا کہ ان کے سرے قبلے کی جانب مڑ جائیں قبلے کی جانب مڑنے کے لیے پاؤں کی انگلیوں کو ایک دوسرے سے دور کرنے سے بچانا ہے اور ان کو اکٹھا سمیٹ کر رکھنا ہے یہ ہے پوسچر گویا کس حوالے سے پورے کے پورے نماز کے ان 7 اعضاء پر اور ان ہڈیوں پر سجدہ کرنے کے حوالے سے یہ پوزیشن اور پوسچر ہے ہمیں کیسے پتا چلتا ہے کہ پیشانی کے ساتھ ناک کو بھی زمین پر رکھنا ہے ایک تو حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان مبارک سے پیشانی کا تذکرہ کیا اور ہاتھ کے اشارے سے ناک کی طرف اشارہ کیا گویا ناک کی تاکید اس حدیث میں موجود ہے اسی طرح ایک اور واقعہ مفصل بخاری میں یہ واقعہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ایک سخت بارش کا دن تھا اور آپ کو پتا ہے کہ مسجد نبوی میں اوپر باقاعدہ چھت نہیں تھا کہیں کہیں پہ کھجور کی شاخیں ان کو تانا گیا تھا چھت کے طور پر تو بارش تو چھن چھن کے سین میں آ جاتی تھی تو صحابی نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بارش والے دن میں نماز پڑھائی زمین کے اوپر کیچڑ تھا اب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدے سے سر اٹھایا تو ہم نے دیکھا کہ کیچڑ یعنی وہ اثر جو ہے وہ کیچڑ کا آپ کی پیشانی اور آپ کے ناک دونوں پر لگا تھا گویا یہ واقعہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ سجدے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف پیشانی نہیں ناک بھی زمین کو ٹچ ہوتا تھا تو لہٰذا یہ 7 اعضاء پر سجدہ کرنا سنت سے بھی ثابت ہے اور میں پھر بتا رہی ہوں بعض کے نزدیک یہ کیا ہے یہ 7 اعضاء پر سجدہ کرنا واجب ہے جو صحابہ اکرام ان سب کا اجماع ہے کہ ناک کے حکم کو پیشانی میں شامل کیا گیا ہے تمام صحابہ اکرام کا اجماع ہے وہ سب کے سب اسی بات پر راضی ہیں کہ پیشانی کے حکم میں ناک بھی شامل ہے آئمہ کی رائے میں البتہ کچھ اختلاف موجود ہے امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے یہ ہے کہ ناک اور ماتھا دونوں ضروری ہیں ناک اور ماتھا دونوں ضروری ہیں ہمیں معلوم ہے کہ سجدہ کیا جا سکتا ہے خواہ کپڑے پر ہو خواہ ننگی صاف زمین پر ہو اور سجدے کے حوالے سے ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ سجدے کی زمین اور جگہ نماز کے دوران نظر آنی ضروری ہے حدیث میں تاکید ہے کہ جب تم نماز پڑھو تو اتنی روشنی ضرور ہو کہ سجدے کی جگہ نظر آئے گویا
سجدے کی نگاہ کا نظر آنا ہلکی سی روشنی کم از کم ہونا ضروری ہے. سجدہ کسی نرم جگہ پر کرنا پسندی, کوئی سافٹ گدہ, کوئی فوم وغیرہ, وہ سہولت کا طریقہ سجدے کے لیے پسندیدہ نہیں ہے. تو گویا یہ سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حوالہ اور یہ ساری کی ساری پوزیشن. اور پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ سجدے میں طول یعنی اس کو لمبا کرنا اور سجدے میں اطمینان یعنی اس کو جماؤ اور ٹھہراؤ سے ادا کرنا بھی حدیث کی تاکید ہے. دوہرائے, ہم نے پیچھے پڑھا تھا رکوع, اس کے بعد قومہ, پھر سجدہ اور جلسہ, یہ سب آپ کے برابر ہوتے تھے. تو سجدے میں طول, اطمینان اور اس کا ٹھہراؤ بھی ضروری ہے, اور سجدے کے دوران اپنے لباس اور اپنے باقی چیزوں کو سمیٹنا جو ہے آپ نے اس سے منع فرمایا. سجدے کے دوران قرب الہی بھی ہے, دعاؤں کی قبولیت بھی ہے, لیکن نماز کے سجدوں میں پڑھی جانے والی صرف وہ تسبیحات ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہیں. ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ رکوع میں بھی اور سجدے میں بھی آپ نے دعا پڑھی, سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. گویا سجدے میں بھی تسبیح کے ساتھ دعا کی جا سکتی ہے, بلکہ حدیث میں نے بھی آپ کو پہلے بتائی کہ اکثر الدعا, تم دعا سجدے میں کثرت سے کرو. اسی طرح جہاں قرآن میں ایک جگہ سب بحسم ربک العالی آیا تو آپ نے فرمایا اس کو اپنے سجدے میں رکھ لو, تو گویا سجدے کی دوسری تسبیح جو قرآن کے الفاظ سے اخذ کی گئی ہے حدیث اور سنت کا طریقہ ہے سبحان ربی العالی, یہ دوسری تسبیح. اسی طرح حدیث سے ثابت سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح, پھر ایک اور تسبیح سبحان ذی الجبروت والملکوت والعظمت والکبریائی, اور پھر ایک اور تسبیح بھی اور بہترین بخشش کی دعا. یہ دعا ضروری اپنے سجدوں میں شامل کر لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بخشش کی, اللہم اغفر لی ذنبی کلہ, دکہ ہو, جلہ ہو, سرہ ہو, اعلانیہ, اولہ ہو, آخرہ ہو, اگلے پچھلے, چھپے, جانے بوجھے, سب گناہوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بخش دے. تو سجدے نماز کے دوران ان پانچ تسبیحات اور دعاؤں کے علاوہ کچھ نہیں پڑھا جائے گا. غیر نماز کے سجدوں میں مسنون دعائیں, اپنی زبان میں دعائیں اور قرآنی دعائیں البتہ نہیں پڑھی جائیں گی. اچھا جناب, دو سجدوں کے درمیان, میں آج یہ سجدے کا ٹاپک وائنڈ اپ کرنے کے لیے آپ کا تھوڑا سا ٹائم ایکسٹرا لوں گی. کل ہم نے جلدی فارغ کیا تھا, آج ہم کچھ دیر سے فارغ کریں گے. دو سجدوں کے درمیان تکبیر اور پھر وہ وقفہ جس کو ہم شرعی اصطلاح میں جلسہ کہتے ہیں, جیم لام سین, جلسہ کا مطلب بیٹھنا, دو سجدوں کے درمیان وہ وقفہ جس کو جلسہ کہا جاتا ہے. جلسے میں, جلسے کو باقاعدہ ایک کیفیت, ایک ٹھہراؤ کے ساتھ ادا کرنے کے معاملے میں تو سب کا اجماع ہے, تمام آئمہ, تمام جمہور علماء اور صحابہ اکرام کا اجماع ہے کہ جلسہ کی کیفیت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور جلسہ لازم حصہ ہے نماز کا. لیکن اس جلسہ کے دوران کیا کیفیت اور ادائیگی ہوگی؟ امام احمد بن حنبل کے نزدیک جلسے میں مسنون دعا اللہم اغفر لی پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. حنبل, امام احمد بن حنبل کی رائے میں یہ دعا کا پڑھنا مستحب ہے, اس کو تین دفعہ دہرانا امام احمد بن حنبل کی تاکید ہے, اللہم اغفر لی, یہ کم از کم دعا ہے. اس کے علاوہ اللہم اغفر لی یا اس کو اجتماعیت کے ساتھ اگر نہ کسیگا دے دیا جائے, اللہم اغفر لنا وارحمنا واجبرنا واحدنا وعافنا وارزقنا, یہ آپ نے صحابہ اکرام میں ایک صحابی کو سکھائی اور آپ نے فرمایا کیا تُو نے سب کچھ نہیں مانگ لیا؟ اس کو متقلم کے ساتھ بھی مانگا جا سکتا ہے واحد, اور اس کو جب آپ متقلم کے سیکھے میں بھی مانگا جا سکتا ہے. تو لہٰذا یہ دعا بھی یہ جلسے کو طویل بھی کرے گی اور بہترین دعا کا طریقہ بھی ہوگی. یہ حدیث کی تاکید میں یہ الفاظ موجود ہیں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا فضات ہے. حنفی رائے میں جلسہ صرف فضات ہے تاکہ دو سجدوں کے درمیان فاصلہ ہو جائے اور سجدے جدہ جدہ ہو جائیں,
لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک جلسے میں کسی دعا کے پڑھنے کا تصور موجود نہیں اور نہ ہی وہ مستحب ہے. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو دعا میں نے بھی آپ کو بتائی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف تہجد کے جلسے میں ادا کرتے تھے, باقی نمازوں میں ادا نہیں کرتے تھے. لیکن اعتراض کرنے والے اور ہر جلسے میں دعا کو مستحب کہنے والے اعتراض کیا کرتے ہیں؟ اعتراض یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد تخلیے میں اپنے گھر میں ادا کرتے تھے. تو پھر جن راوی سے حضرت امام ابو حنیفہ روایت کرتے ہیں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, حضرت براز سے یہ روایت ہے کہ آپ نے تہجد میں پڑھی, حضرت براز نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا. تو لہٰذا آپ نے اگر یہ کوٹ کیا کہ آپ جلسے میں پڑھتے تھے تو یہ آپ کا عام نماز کے جلسے میں پڑھنے کا تذکرہ ہے, خاص تہجد کا نہیں. تو لہٰذا یہ حدیث سے ثابت ہے کہ اس کو جلسے میں پڑھا جائے گا, یہ دعا کو پڑھا جائے گا اور یہ مستحب ہے. باب نمبر 80, دوران سجدہ اپنے بازو زمین پر نہ بچھائے. یہ میں نے پہلے پڑھی اور میں نے ایکسپلین بھی کر دی. حدیث نمبر 466, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سجدہ ٹھیک طور پر ادا کرو تو میں سے کوئی اپنے دونوں بازو زمین پر کتے کی طرح نہ بچھائے. باب نمبر 81, تاک رکعت کے بعد تھوڑی دیر بیٹھ کر پھر کھڑے ہونا. حدیث نمبر 467, حضرت مالک بن حویرس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, جب آپ نماز کی تاک رکعت میں ہوتے تو اس وقت تک کھڑے نہ ہوتے جب تک سیدھے بیٹھ نہ جاتے. گویا تاک رکعتوں میں سجدے کے بعد کچھ دیر بیٹھ جانے کی تاکید حدیث میں موجود ہے. دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا ہے, اس کو جلسہ کہا جاتا ہے. اور اتنی دیر بیٹھنا ہے کہ حدیث میں الفاظ موجود ہیں کہ ہر جوڑ اپنی جگہ پر آ جائے. یہ خاص بیٹھنے کی کیفیت ہے نا دونوں سجدوں کے درمیان, تو ہر جوڑ اپنی جگہ پہ آ جائے. اور یہاں پر تاک رکعتوں میں دونوں سجدوں کے بعد بھی بیٹھنے کی تاکید نظر آ رہی ہے, اس کو جلسہ استراحت کہا جاتا ہے. جلسے اور جلسہ استراحت میں بیٹھنے کا طریقہ کیا ہوگا, آگے ہم تشہد میں بھی پڑھیں گے, التحیات میں بھی طریقہ یہی ہے. طریقہ کچھ ایسے حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سجدوں کے درمیان جلسے اور جلسہ استراحت میں بیٹھنے کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ آپ اپنا دایاں پاؤں کھڑا رکھتے تھے, رائٹ فٹ کھڑا ہوتا تھا, رائٹ فٹ کی پاؤں کی انگلیاں اکٹھی سمٹی ہوئی اور مڑی ہوئی ہوتی تھی کہ ان کا سرا قبلے کی جانب ہو. بایاں پاؤں لیفٹ فٹ بچھا دیا جاتا تھا اور لیفٹ فٹ بچھانے کے بعد لیفٹ کولا اس کے اوپر رکھ کر نشست یعنی بیٹھا جاتا ہے. یہ ہے جلسے کی کیفیت دو سجدوں کے درمیان اور جلسہ استراحت کی کیفیت تاک رکعتوں کے اندر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتدلو اپنے سجدوں میں اعتدال کا حکم دیا, جماؤ ٹھہراؤ کا حکم دیا اور پھر جلسہ اور جلسہ استراحت کا تذکرہ یہاں پہ موجود ہے. تو گویا یہ تمام سجدوں کی کیفیت اگر ہم دہرا لیں تو آج کے سبق میں ہم نے سجدہ, سجدے کی تربیت, کسے تربیت کیا ہوتی ہے, سجدے کی فضیلت کیا ہے, سجدہ کرنے والوں کا جہنم سے خروج کا ذریعہ کیا ہے, سجدے کی قسمیں کیسی ہیں, کون کون سے وقت میں سجدہ کیا جاتا ہے, سجدے کے دوران تسبیحات کون سی پڑھی جاتی ہیں, غیر نماز کے سجدے میں کیا کیا پڑھا جانے کی تاکید اور طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے, اور سجدے کا پوزیشن, پوسچر, ایٹیٹیوڈ اور دو سجدوں کے درمیان جلسے کی کیفیت. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ تمام احکامات اور سنتوں کو یاد رکھنے, ان کو اپنانے, اپنی نماز میں شامل کرنے, اپنے سجدوں اور جلسوں میں حسن, طول اور اعتدال اور جماؤ لا کر ان سجدوں کو قرب الہی اور قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذریعہ بنانے کی توفیق عطا فرما.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.